हिकमत की बातें, जी हाँ, अक्लमंदी, बुद्धिमत्ता, विजडम की बातें आज हम उर्दू में सुनने जा रहे हैं। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलामु अलैकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से, और बेशक कुरान शरीफ के अंदर जो हिकमत की बातें लिखी हुई हैं हमारे लिए सुनना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि हम इस जिंदगी को जीते हुए दुनिया के अंदर एक नॉलेजेबल पर्सन की तरह जीना चाहते हैं, एक इल्म वाले इंसान की तरह अपना जीवन व्यतीत करना चाहते हैं, और इंशाअल्लाह ताला हम करेंगे भी। इस पूरी कायनात में कुछ भी, इतना सा भी एक्ट यूं ही नहीं हो जाता, कुछ तो रीज़न उसके पीछे होता ही है। जैसे कि फ़िलहाल आप इस वीडियो को यूं ही नहीं देखने लग गए, आप चुनिंदा किस्मत वाले भाग्यशाली इंसान हैं जिनको अल्लाह सुब्हान व ताला ने वो हिकमत दी है, वो विजडम, वो नॉलेज, वो मैनिफेस्टेशन दी है। तो ये बातें सुनने से कुछ नहीं होगा दोस्त, इन बातों को सुनने के बाद हम अमल भी ज़रूर से करेंगे। एंड व्हेन आई से हम, मतलब आप भी और हम भी। मैं दुआ मांगती हूँ अल्लाह सुब्हान व ताला से, क्योंकि उन्हीं से मांग सकते हैं बस, कि वो हर इंसान जो इस वीडियो को देख रहा है, सुन रहा है, वो इसमें कही हर एक बात पर अमल करे। आमीन। आप भी कह दीजिए सुम्मा आमीन। रूहानी मालूमात हो सके तो किसी कॉपी पर नोट कर लें, जिंदगी भर आपके काम आएंगी। सबसे मकबूल तरीन वजीफा अस्तगफार है। दरूद शरीफ रूहानियत बढ़ाता है। बिस्मिल्लाह पढ़ ली जाए तो शर्मगाह और शयातीन के दरमियान पर्दा बन जाता है। एक अनार खाने से दिल 40 दिन तक मुनव्वर रहता है। बावजू रहने से रिज्क और उम्र में इजाफा होता है। हर जुमे को सदका देने से वालिदैन अज़ाब कब्र से महफूज रहते हैं। 40 दिन दुनिया से बेरगबती करामात को ईजाद करती है। जिस घर में मोहम्मद नाम का बच्चा होगा उस घर में हमेशा खैर और बरकत रहेगी। क्या बात है। खाने के बाद बर्तन को उंगलियों से साफ करने से रिज्क बढ़ता है। जो किबले की तरफ मुंह करके थूकेगा कयामत के दिन, वो थूक उसकी आंखों के दरमियान मला होगा। दस्तरखान पर से गिरे टुकड़े उठाकर खाने वाला कभी जुनून और जजाम की बीमारी में मुब्तला ना होगा। जुमे के दिन नाखून काटने से बीमारियों से शिफा मिलती है। जो शख्स नूह अलैहिस्सलाम पर 3 बार दुरूद व सलाम भेजे उसको सांप बिच्छू नहीं काट सकता। जन्नत में एक नहर है जिसका नाम कौसर है। जो शख्स उसकी आवाज सुनना चाहे अपने दोनों कानों में उंगलियां डालकर सुन ले। ये हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा की रिवायत है। जैतून की मालिश बदन पर करने से शैतान 40 दिन तक दूर भागता है। वाव। हर महीने के पहले 3 दिन शहद चाटना बड़ी तकालीफ से महफूज रखता है। जो शख्स नहार मुंह 7 अदद खजूर की खाएगा उस पर कभी जादू असर नहीं करेगा। जो चीज यकीन कामल के साथ अल्लाह के सुपर्द की जाए वो कभी चोरी नहीं होती। जो दिन में गुनाह नहीं करता उसे रात को मुसल्ले पर खड़े होने की तौफीक मिलती है। जो दिन में गुनाह करेगा वो रात को तहज्जुद नहीं पढ़ सकता। सही बात है। पाँव सुन हो जाए तो दरूद पाक पढ़ने से फौरन सुन खत्म हो जाती है। खड़े होकर शलवार पहनना इंसान को संगदिल बनाता है। अच्छा। वालिदैन की तरफ देखने से नजर में इजाफा होता है। आशूरा के रोज खाना खिलाने से साल भर का रिज़्क अल्लाह पाक मुफ्त देते हैं। भूली हुई चीज को याद करने के लिए दरूद शरीफ पढ़ें। जो आफियत की दुआ मांगेगा वो हमेशा पुरसुकून रहेगा। कज़ाए हाजत के वक्त फ्लश में थूकने से जहन कमजोर होता है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, नरगस का फूल सूंघने से बर्स, जुनून और जजाम से महफूज रहा जा सकता है। वबा के दिनों में दरूद शरीफ पढ़ने वाला वबा से महफूज रहता है। सांप दांतों से डसता है और इंसान आंखों से, इसलिए हमेशा अपनी नजरों की हिफाजत करें। जो औरतों पर बुरी नजर डालता है इल्म का नूर उससे छीन लिया जाता है।
مسواک کو زمین پر رکھنے والا جنون جیسے مرض میں مبتلا ہو سکتا ہے۔ جس کو حضرت خضر علیہ السلام کی کنیت یاد ہوگی وہ ایمان کی حالت میں مرے گا۔ جس کی جتنی شہرت ہوگی وہ اتنا ہی بے سکون رہے گا۔ عاشورہ کے دن سرما لگانے سے آنکھیں سارا سال دکھتی نہیں۔ دو خواتین کے درمیان چلنے یا بیٹھنے سے طبیعت میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ قبروں پر لگے کتبے پڑھنے سے ذہن کمزور ہوتا ہے۔ تیز خوشبو لگانے والی عورت ڈبل گناہ کی مستحق ہوتی ہے، کیونکہ اس نے مردوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا سامان پیدا کر دیا۔ سنت نبوی کے طریقے پر سونے والا کبھی ہارٹ اٹیک کا شکار نہیں ہوگا۔ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے انسان جلدی مقروض ہو جاتا ہے۔ دروازے اور دہلیز کی چوکھٹ پر جو بیٹھے گا وہ ایک ہفتے کے اندر اندر مصیبت میں مبتلا ہو جائے گا۔ زنا ایک قرض ہے، ادائیگی ہر حال میں کرنی ہوگی۔ واش روم میں وضو نہیں کرنا چاہیے۔ بچوں کے مسوڑ اور دانتوں پر شہد مل دیا جائے تو بچہ دانت آسانی سے نکالتا ہے۔ جو کوئی سچے دل سے شہادت کی موت مانگے گا اللہ اسے شہادت کی موت ہی دے گا، چاہے وہ بستر پر ہی کیوں نہ ہو۔ جس گھر میں لیمو یا سفید مرغ ہوگا اس گھر میں جادو جنات نہیں رہتے۔ جس گھر میں کھجور ہوگی اس گھر میں کبھی کوئی بھوکا نہیں سوئے گا۔ رات کے وقت تہجد کے لیے آنکھ نہ کھلتی ہو تو عشاء کی نماز کے بعد ہی 2 رکعت تہجد کی نیت سے پڑھ لیا کرو۔ ایک وقت آئے گا تہجد کے وقت خود بخود آنکھ کھل جایا کرے گی۔ رات کے وقت جنت کی ایک گھڑی آتی ہے جس میں ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ مسواک کرنے والے کو موت کے وقت کلمہ طیبہ نصیب ہوتا ہے۔ جو شخص ہر ہچکی پر کلمہ طیبہ پڑھے گا اللہ اسے موت کی ہچکی پر کلمہ نصیب کرے گا۔ کسی اچھی چیز کو دیکھو تو ماشاءاللہ کہا کرو، نظر بد سے محفوظ رہے گی۔ جو شخص قرآن پاک یاد کرنا چاہے وہ پہلے سورۃ یوسف یاد کرے، باقی قرآن جلدی یاد ہو جائے گا۔ دعا مومن کا ہتھیار ہے اور ہر وظیفے سے زیادہ مؤثر ہے۔ رات کو کسی وقت اٹھنا چاہیں اور آنکھ نہ کھلتی ہو تو 3 مرتبہ اپنا خود کا نام پکار کر کہیں کہ مجھے فلاں وقت بیدار کر دینا۔ آپ کا حمزہ ٹھیک وقت پر آپ کو جگا دے گا۔ سانپ کو مارنے سے پہلے 3 بار اسے گھر سے نکل جانے کو کہو، پھر نہ جائے تب اسے مار دو۔ منہ سے ناخن کاٹنے والا برس کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ جس کا دل سخت ہو وہ مساکین کے سر پر ہاتھ پھیرا کرے اور یتیموں کو کھانا کھلائے۔ چیونٹی، شہد کی مکھی، ہدہد اور لٹورا ان جانداروں کو کبھی مت مارو۔ جو شخص مسجد کی صفائی کرے گا اس کی شادی جلدی ہوگی اور نیک بیوی ملے گی۔ کھیرا اور کھجور ایک ساتھ کھانے سے دبلے پتلے لوگ صحت مند ہو جاتے ہیں۔ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ اللہ کے راستے میں 1 روپیہ خرچ کرو گے تو اللہ 10 روپے واپس دیتا ہے۔ آب زمزم کو جس نیت سے پیا جائے وہ نیت لازمی پوری ہوتی ہے۔ اللہ کا نور اللہ کے راستے میں ملتا ہے۔ وظیفوں میں کامیابی چاہتے ہو تو ہنسنا، بولنا اور کھانا کھانا کم کر دو۔ جو شخص واش روم میں زیادہ دیر بیٹھے گا وہ جگر کی بیماری میں مبتلا ہو جائے گا۔ بزرگوں کی عزت کرنے والے کی عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ گریٹ ون، دیٹس اٹ۔ ہم کو تو لگا اور بڑا ہونا چاہیے تھا ویڈیو، کیونکہ فیل نہیں ہوا، ایسا لگا کچھ چند سیکنڈ ہم کو کسی بڑے بزرگ نے آ کر کے ڈھیر ساری زندگی جینے کی سیکھ دے دی ہے۔ اور درود شریف کے تو لاکھوں فائدے ہیں۔ آئی آلسو بلیو کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صاحب جو ہیں ان کا جو پریوار ہے
ان کو سلامتی بھیجنا بہت ہی اچھی بات ہے. وہ انسان جو اس دنیا کے اندر انسانیت کا پیغام دینے کے لیے آئے تھے, انہیں کبھی مرتے دم تک نہیں بھلایا جا سکتا ہے. آفٹر آل وہ رسول اللہ ہیں, اور اللہ پاک نے انہی پر قرآن شریف نازل کری تھی. انہی کے ذریعے آج ہم یہ سب پڑھ سن پا رہے ہیں, یہ دین ہم تک پہنچا ہے. And indeed, this video was extremely beautiful and we look forward. ایسے اور ویڈیوز پر ریاکٹ کرنا ہماری ذمہ داری ہے, کہتے ہیں نا فرض ہے, اور وہ ادا ہم کریں گے, کیونکہ ایمان کی روشنی ہمارے دل کو ٹچ کر جاتی ہے whenever we listen something like this. آپ نے نوٹ ڈاؤن کری کچھ چیزیں؟ ایک چیز تو میرے دماغ میں پختہ ہو گئی ہے کہ میری فرینڈ سبینہ واز آسکنگ می کہ میں ویٹ گین کیسے کروں. آئی ایم گوئنگ ٹو ریکمینڈ ہر کہ کھیرے کے ساتھ کھجور کھا, وزن تیرا بڑھنے لگ جائے گا. اور آئی ایم شیور کہ آپ نے بھی بہت ایسے ٹپس اینڈ ٹرکس اس ویڈیو سے لے لیے ہیں. اینڈ مور دین دیٹ, روحانی سکون والی باتیں یہ تھی, وہ ہم سب کو مل گیا ہے. میں تو یہ ویڈیو ریوائنڈ کر کے نا ساری چیزیں نوٹ کرنے جا رہی ہوں. آپ بتائیے آپ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ چلے خیال رکھیے گا اپنا اور اپنے سبھی گھر والوں کا. فی الحال میں ندھی شرما آپ سے لیتی ہوں اجازت. ملتے رہیں گے دوست. شب بخیر, شبھ راتری, اللہ حافظ.